मुल्क भर में साल 2026 का पुरतपाक इस्तकबाल। शहर शहर शानदार आतिशबाजी, लेजर लाइट शो और कंसर्ट्स। आसमान रोशनी और रंगों में नहा गया। मंचले न्यू ईयर नाइट का जश्न मनाने सड़कों पर निकल आए। खूब अल्लाह गुल्ला। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, सखर, पेशावर, कोयटा समेत मुल्क भर में आसमान जगमगा उठा। सखर में लबे मेहरान पर आतिशबाजी ने मेला लूट लिया। लाहौर में लिबर्टी पर आतिशबाजी की गई। गवर्नर हाउस कराची में आलमी तर्ज का जश्न। आतिशबाजी का मुजाहरा देखने शहरियों की बड़ी तादाद पहुंची। इस्लामाबाद में पार्क व्यू और शाहीन चौक में आतिशबाजी का एहतमाम। पेशावर रिंग रोड पर भी आतिशबाजी से आसमान जगमगा उठा। फैसलाबाद में बागी जिना और मुल्तान में घंटा घर पर भी आतिशबाजी। ठठा में भी आसमान में रंगो नूर। मंचलों ने रवायती रक्स भी किया। सियालकोट, गुजरांवाला, सरगोदा, रहीम यार खान, लाड़काना, सवात में साले नौ का भरपूर जश्न। मरी में सयाहों ने नए साल की आमद और बर्फबारी का लुत्फ उठाया। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की कौम को साल नौ की मुबारकबाद। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा, पाकिस्तान आलमी सतह पर कसीरुल जहदी रवाबित के जरिए किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान भारत के साथ तमाम तस्फिया तलब अमूर बशमूल कश्मीरी अवाम की हक़ खुद इरादियत को बैनुल-अक़वामी वादों के मुताबिक पुरअमन तरीके से हल करने के लिए तैयार है। हम अफगानिस्तान से भी मुतालिबा करते हैं कि वो दोहा मुआहदे की पासदारी करे और अफगान सरजमीन को हमसाया ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, 2025 दिफाए वतन के एतबार से तारीख में सुनहरी हुरूफ में लिखा जाएगा। मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाते हुए मार्का हक में तारीख रकम की। दहशतगर्द हमलों में मादर वतन के लिए जान कुर्बान करने वालों को खराज अक़ीदत पेश करते हैं। हालिया मुआशी अशारियों में बेहतरी हुकूमत की दुरुस्त और मुस्बत समत की आगाज़ है। वफाकी हुकूमत का नए साल पर शहरियों को तोहफा। पेट्रोल 10 रुपये 28 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 253 रुपये 17 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल 8 रुपये 57 पैसे सस्ता होकर 257 रुपये 8 पैसे फी लीटर हो गया। पेट्रोलियम डिवीजन का नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी 15 दिन के लिए की गई है। दूसरी जानिब LPG की कीमतों में इजाफा। आज से LPG 10 रुपये 68 पैसे फी किलो महंगी मिलेगी। घरेलू सिलेंडर की कीमत 2592 रुपये हो गई। दुबई में नए साल के जश्न का नया अंदाज। पानी, रोशनी और आतिशबाजी का हसीन इम्तजाज। बुर्ज खलीफा पर यादगार आतिशबाजी। दुनिया की बुलंद तरीन इमारत से निकलने वाली रोशनियों ने पूरे दुबई को रोशन कर दिया। डाउनटाउन दुबई जगमगा उठा। हजारों अफराद की साले नौ के जश्न में शिरकत। दुबई फाउंटेन का मौसीकी और रोशनियों के साथ दिलकश मुजाहरा। दुनिया भर में साल 2026 का शानदार इस्तकबाल। न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड में शानदार आतिशबाजी। जश्न का समा। आसमान रंग बिरंगी रोशनी से जगमगा उठा। ऑकलैंड में हजारों अफराद की साले नौ की तकरीब में शिरकत। मशहूर कुन नज़ारे ने हाज़रीन को जकड़ लिया। सिडनी हार्बर ब्रिज पर नए साल का शानदार इस्तकबाल। शानदार आतिशबाजी और रंगों के इंतजाज ने समा बांध दिया। आतिशबाजी की रंग बिरंगी रोशनियों में सिडनी हार्बर के दिलकश नज़ारे। सिडनी की इमारतें और घर भी रोशनियों से जगमगाते रहे। सिडनी में दहशतगर्दी वाक़े के मुतासरीन की याद में मशले रोशन। शहरियों ने बोंडाई बीच पर जमा होकर मोबाइल से रोशनी भी की। बरतानिया में भी साले नौ को खुशामदीद कहने के लिए तैयारी मुकम्मल। लंदन में दरियाए टेम्स पर कश्तियों से आतिशबाजी हुई। न्यूजीलैंड के रिहायशी भी नए साल को वेलकम करने के लिए बेताब। न्यूयॉर्क टाइम्स स्क्वायर में नए साल पर बॉल ड्रॉप तकरीब होगी। 12,350 पाउंड वजनी बॉल को रोशन किया जाएगा। जनूबी कोरिया में घंटियां बजाकर साल 2026 का इस्तकबाल किया गया। चीन और थाईलैंड में भी नए साल का आगाज हो गया। दीवारें चीन के जियोंगवान सेक्शन पर रवायती ड्रम शो। फनकारों ने शानदार परफॉर्मेंस से हाज़रीन के दिल जीत लिए। ड्रम शो को देखने के लिए चीनी शहरियों की बड़ी तादाद जमा हुई। थाईलैंड के शहर बैंकॉक में आतिशबाजी ने समा बांध दिया। मलेशिया और इंडोनेशिया में भी साल 2026 के आगाज पर जश्न।
کوالالمپور کے پیٹروناس ٹوین ٹاورز پر شاندار آتشبازی ہوئی۔ داتا دربار لاہور میں سال نو پر خصوصی دعا کا اہتمام۔ وفاقی وزیر داخلہ کی شرکت۔ محسن نقوی کی ملک کے استحکام، سالمیت اور امن کے لیے دعا۔ دفاع وطن اور قیام امن کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے والے شہداء کو خراج عقیدت۔ درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی پاکستان کی ترقی اور عوام کی خوشحالی کے لیے بھی دعا۔ پاکستان کی علاقائی سالمیت کی کسی بھی خلاف ورزی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ بھارتی اسپانسرڈ پراکسیز کا بلوچستان میں تشدد کا پروپیگنڈا جاری ہے۔ پاکستان علاقائی امن و استحکام کے لیے پرعزم ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بلوچستان سے متعلق 18ویں قومی ورکشاپ کے شرکاء سے خطاب۔ کہا کہ بھارت کی سرپرستی میں بلوچستان میں بدامنی پھیلائی جا رہی ہے۔ بھارتی اسپانسرڈ پراکسیز بلوچستان میں ترقی میں خلل ڈال رہی ہیں۔ سیکورٹی فورسز صوبے کو دہشت گردی اور بے چینی سے نجات دلائیں گی۔ ذاتی و محدود سیاسی ایجنڈوں کو مسترد کرنا ہوگا۔ مسلح افواج عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ فیلڈ مارشل نے مزید کہا کہ بلوچستان کا مستقبل ترقی سے وابستہ ہے۔ بلوچستان کو دہشت گردی اور بدامنی سے پاک کیا جائے گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ڈھاکہ میں بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کی ملاقات۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات سابق بنگلہ دیشی وزیر اعظم خالدہ ضیاء کی رہائش گاہ پر ہوئی۔ بھارتی وزیر خارجہ خود چل کر اسپیکر ایاز صادق کی نشست پر آئے اور مصافحہ کیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے مسکرا کر جواب دیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان غیر مقدمی مکالمے بھی ہوئے اور خوشگوار جملوں کا تبادلہ ہوا۔ اسپیکر ایاز صادق کا کہنا ہے کہ ہم بھارتی وفد سے ملاقات سے گریز کر رہے تھے۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے مجھ سے خود آ کر ہاتھ ملایا۔ بھارتی وزیر خارجہ نے مجھ سے مسکرا کر ملاقات کی۔ ادھر اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر محمد یونس سے بھی ملاقات ہوئی۔ ڈاکٹر یونس نے کہا کہ پاکستان سے تعلقات کو غیر معمولی اہمیت دیتے ہیں، تمام شعبوں میں مضبوط تعلقات کو فروغ دیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا ٹیلی فونک رابطہ۔ دو طرفہ امور اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کا دو طرفہ تعلقات مضبوط کرنے کا عزم۔ دونوں رہنماؤں میں علاقائی صورتحال اور موجودہ پیش رفت پر گفتگو۔ وزیر اعظم کا امت مسلمہ کے اتحاد اور ہم آہنگی برقرار رکھنے پر زور۔ وزیر اعظم کا سعودی عرب کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی۔ کہا کہ سفارتکاری کے ذریعے علاقائی امن و استحکام کو برقرار رکھنا ناگزیر ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے سعودی عرب کے سفیر کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سعودی ولی عہد کی بدولت دونوں ممالک ایک دوسرے کے قریب آئے۔ محمد بن سلمان کے ساتھ ملاقاتیں انتہائی نتیجہ خیز رہی تھیں۔ پاک سعودیہ دو طرفہ تعلقات نئی سطح پر پہنچے۔ پاکستان کا یمن میں تشدد بڑھنے پر گہری تشویش کا اظہار۔ یمن کے اتحاد اور علاقائی سالمیت کا مکمل حمایت کا اعادہ۔ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار۔ یمن میں پائیدار امن و استحکام کی تمام کوششوں کی حمایت۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ یمن میں کسی بھی یک طرفہ اقدامات کی سخت مخالفت کرتے ہیں۔ یمن میں یک طرفہ اقدامات سے صورتحال مزید کشیدہ ہوگی۔ سعودی عرب کی سیکیورٹی پاکستان کے لیے اہم ہے۔ پاکستان سعودی عرب سے ہر ممکن تعاون جاری رکھے گا۔ یمن کا مسئلہ سفارتکاری سے حل کیا جائے۔ پاکستان کا یمن میں کشیدگی کم کرانے کی کوششوں کا خیر مقدم۔ نیو یارک کے منتخب میئر زہران ممدانی آج عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ سینیٹر برنی سینڈرز زہران ممدانی سے عہدے کا حلف لیں گے۔ رپورٹ کے مطابق زہران ممدانی نے اپنی ٹیم کو حتمی شکل دے دی۔ ڈاکٹر ہیلن کو ڈپٹی میئر اور پروفیسر رزمی کو چیف کونسل مقرر کرنے کا اعلان۔ ایران میں حکومت مخالف احتجاج چوتھے روز میں داخل۔ کرنسی کی گراوٹ اور مہنگائی کے خلاف ایرانیوں کے ملک گیر مظاہرے۔ دارالحکومت تہران میں تاجروں نے بازار بند کر دیے۔ مقامی شہر فاسا میں مظاہرین کی گورنر کے دفتر میں گھسنے کی کوشش۔ گزشتہ روز طلبہ نے بھی تاجروں کے ساتھ مظاہرے میں حصہ لیا تھا۔